السلام علیکم، میرا نام عمار جعفری ہے۔ میں پچھلے 45 سال سے ٹیکنالوجی کی خدمت کر رہا ہوں۔ پہلے حکومت پاکستان کے لیے کی، آج کل یہ پاکستان کے لیے کر رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ اپنے تجربوں کی روشنی سے چیزیں بتاؤں آپ کو، وہ آپ دیکھیں میری ویڈیوز، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ کچھ امپرومنٹ کی ضرورت ہے تو مجھے ضرور میرے سے رابطہ کیجیے گا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور ٹاپک کے اوپر بھی بولوں تو کائنڈلی مجھے اپنی آرا سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ آپ کا، خدا حافظ۔